الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في شانه وعظم في أركانه وقهر جميع الخلق بقدوته وبرهانه والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين مولى ومولى الثقلين جد الحسن والحسين مولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين لا سيما بقية الله في الأرضين واللعنة الدائمة الباقية العاجلة على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صلوات پڑھے محمد وآل محمد. پروردگار عالم کا شکر ہے کہ جس معبود نے اس مبارک ماہ میں ہم سب کو اپنی بارگاہ میں اپنا مہمان بلایا. بارگاہ پروردگار عالم میں دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہم سب کی عبادتوں کو و طاعات کو شرف قبولیت عنایت فرمائے. موضوع گفتگو صلح امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام ہے، جہاں آپ کی خدمت میں ہم نے بیان کیا کہ جب امام بعد از شہادت مولا متقیان منصب امامت پر فائز ہوئے اور سب نے آپ کی بیعت کی، یہاں تک کہ تاریخ میں ملتا ہے کہ 40,000 لوگوں نے آپ کے ہاتھوں میں بیعت کی، آپ نے چاہا کہ جو انٹرنل پرابلم اس حکومت کے تھے، داخلی مسائل، ان کو حل کریں. اس کے بعد ذوالحج کے مہینے میں آپ نے ایک خط امیر شام کو تحریر کیا، اور اس خط میں امام نے یہ چاہا کہ یہ حکومت اس کے حقدار تک لوٹا دی جائے، لیکن خاطر خواہ جواب امیر شام کی جانب سے نہیں آیا، بلکہ اس نے ہٹ دھرمی دکھائی. لہذا امام نے مسجد کوفہ میں اعلان جہاد فرمایا اور مومنین کو اس عظیم ذمہ داری کی جانب متوجہ کیا. لیکن چونکہ اس سماج اور اس سوسائٹی کی اس طرح پرورش نہیں ہو پائی تھی کہ یہ دین کے لیے، اسلام کے لیے آگے بڑھتے، لہذا بڑی مشکل تھے چند ہزار کی تعداد میں لشکر آمادہ ہوا. امام نے ایک لشکر کو بھیجا، اور یہاں تک آپ کی خدمت میں ہم نے بیان کیا کہ اب تک امام کے بھیجے ہوئے لشکر میں سے 2 سپہ سالاروں نے دین حق کے ساتھ غداری کی اور معاویہ کے فریب و مکاری کا شکار ہوئے. امام نے سب سے پہلے نخیلہ میں پڑاؤ ڈالا تھا، اب امام نخیلہ سے نکل کر سابات کی سمتا رہے ہیں اس لشکر کو لے کر جو جمع ہوا ہے. 2 امام کے سپہ سالار معاویہ کے فریب کاری کا شکار ہو چکے ہیں. امام سابات پہنچتے ہیں، سابات پہنچنے کے بعد امام یہ چاہتے ہیں کہ پہلے ایک لشکر ابھی بھیج دیا جائے اس جگہ پر جہاں پر دشمن نے پڑاؤ ڈالا ہے، اور بقیہ افراد اور جو جمع ہو جائیں انہیں ایک لشکر کی شکل دے کر ہم جا کر وہاں پر اس اپنے لشکر سے جا ملیں.
لہذا امام نے ایک لشکر 12,000 کی تعداد کا سابات سے عبید اللہ ابن عباس کی سپہ سالاری میں مقرر کیا. 12,000 کی تعداد ہے, عبید اللہ ابن عباس کو اس لشکر کا امیر بنایا گیا, اور امام نے روانہ کرتے وقت یہ فرمایا کہ میں تمہیں, یعنی عبید اللہ ابن عباس کو, میں تمہیں 12,000 کے لشکر کا سپہ سالار بنا کر بھیج رہا ہوں, جہاں کہیں بھی معاویہ سے تمہارا سامنا ہو وہیں پر ان کا مقابلہ کرو, اور انہیں اور آگے مت بڑھنے دو, اور پھر ہم تم سے آ ملیں گے. یعنی ہم کچھ لشکر جمع کر کے ابھی تم جاؤ اور معاویہ سے اس مقابلے پر, اس مقام پر مقابلہ کرو جہاں معاویہ سے تمہارا سامنا ہو, اور ہم بھی ایک لشکر لے کر تمہارے ساتھ آ ملیں گے. اس لشکر میں امام نے ایک کام اور کیا, وہ یہ کہ عبید اللہ ابن عباس کو امیر لشکر بنانے کے ساتھ ساتھ ان کے لیے ایک نائب کا بھی مقرر کیا. امام نے نیابت دی, یعنی اس لشکر میں عبید اللہ ابن عباس کو اگر کچھ ہو جاتا ہے تو جناب قیس اس لشکر کے سپہ سالار ہوں گے. یعنی امام نے عبید اللہ ابن عباس کو امیر بنایا اور ان کا نائب جناب قیس کو بنایا. جناب قیس کوفے کے افراد میں سے نہایت بہادر شخص ہیں. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں 10 سال تک آپ پیغمبر کی خدمت کرتے رہے, حتیٰ متعدد جنگ جو زمانے پیغمبر میں واقع ہوئی ہے ان تمام جنگوں میں آپ شریک رہے. یہاں تک کہ یہ انسان اس قدر ولایت کا فدائی ہے, امامت کا پیروکار ہے, کہ جب خلیفہ اول ابو بکر کی سب نے بیعت کی تھی اس وقت جناب قیس نے ابو بکر کی بیعت نہیں کی. یہ اس قدر فدائی ہے ولایت شخص, اسے امام نے نائب مقرر کیا اور اس لشکر کو روانہ کیا. یہ لشکر عبید اللہ ابن عباس کی سرداری میں, جس کی تعداد 12,000 ہے, معاویہ کے لشکر کی سمت نکل پڑا. سرزمین مسکن, اس کو تاریخ میں اس زمین کا نام لکھا گیا مسکن, یہ شمال بغداد میں واقع ہے. سرزمین مسکن میں اس لشکر کا سامنا معاویہ کے لشکر سے ہوا. اب امام کے حکم کے مطابق کہ جہاں پر بھی تمہارا معاویہ سے سامنا ہو ان سے جنگ کرو اور انہیں آگے کی سمت نہ نکلنے دو. معاویہ کے لشکر نے اب تک 2 امام کے عہدیداروں کو خرید لیا ہے. یہ جو شخص جا رہا ہے یہ کوئی معمولی شخص نہیں ہے, عبید اللہ ابن عباس کا نام دنیا جانتی ہے, امام سے جو قرابت اور قربت ہے اس سے بھی معاویہ واقف ہے. لہذا معاویہ کے لیے سخت ہے کہ 12,000 کا لشکر عبید اللہ ابن عباس کی سپہ سالاری میں اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو جائے. معاویہ نے اب تک جو کام کیا تھا فریبکاری اور مکاری کی بنیاد پر امام کے 2 سپہ سالاروں کو معمولی سی رقم دین کے مقابلے میں, وگرنہ دنیا کے لحاظ سے ایک بڑی رقم تھی, دین کے مقابلے میں اس معمولی سی رقم سے ان کے ایمان کو خرید لیا تھا. لہذا وہ چاہتا ہے عبید اللہ ابن عباس کے ساتھ بھی اسی طرح کا کام کرے, لیکن عبید اللہ ابن عباس کوئی معمولی آدمی تو نہیں ہے. امام سے وہ قرابت داری, وہ رشتہ داری, وہ قربت, وہ احترام, لہذا یہاں پر عبید اللہ ابن عباس کے ساتھ بھی معاویہ مکاری فریبکاری کرنا چاہتا ہے, لیکن ذرا سا انداز بدلا ہوا ہے. اب تک جو لوگ آئے تھے انہیں صرف پیسے کی لالچ دیا, لیکن جب عبید اللہ ابن عباس آئے ہیں تو معاویہ نے اپنے ایک خاص مشیر کو, معتمد خاص, ایک خاص آدمی جو اس کے نزدیک تھا, اسے بھیجا عبید اللہ ابن عباس کے پاس اور ایک پیغام اور میسج دے کے بھیجا. وہ پیغام یہ تھا,
اسے کہتے ہیں کہ ہمیں بابصیرت ہونا چاہیے. اگر ہم حق کی حمایت کرنا چاہتے ہیں, بے بصیرت لوگ اگر حق کی حمایت کرنے جائیں تو ان کے ساتھ کتنی بڑی بھی تعداد ہو انہیں شکست کھانی پڑتی ہے. اس نے اپنے معتمد خاص کے ذریعے عبیداللہ ابن عباس کے پاس ایک میسج اس طرح کا بھیجا کہ دیکھو حسن ابن علی نے ہمارے ساتھ صلح کر لی ہے. دیکھیں پیغام کو غور سے سنیے جو معاویہ نے عبیداللہ ابن عباس کے لیے بھیجا کہ حسن ابن علی نے ہمارے ساتھ صلح کر لی ہے, لہذا تمہیں بھی ہمارے ساتھ کیا کرنا چاہیے, صلح کرنا چاہیے. اور اگر تم نے اس وقت ہمارے ساتھ صلح کی اور ہمارے لشکر میں شامل ہو گئے تو ہم تمہیں 10,00,000 درہم دیں گے, 5,00,000 ابھی, 5,00,000 کوفے میں آنے کے بعد, اور صلح تو ہو چکی ہے. بس اگر ابھی تم نے ہمارے ساتھ صلح کر لی تو کام آسان ہو جائے گا, لیکن اگر تم نے ابھی صلح نہیں کی, اور حسن ابن علی تو صلح کر ہی چکے ہیں, لا محالہ تمہیں ہمارے ہاتھوں بیعت کرنا ہی ہے. بہترین موقع تمہارے لیے ابھی ہے کہ ابھی تم ہماری بیعت کر لو, ہم سے صلح کر لو تو پیسہ بھی پا جاؤ گے, اور ویسے تمہارے امام نے ہمارے ہاتھوں صلح کر لی ہے. اب یہاں پر اگر ایک بابصیرت شخص ہوتا تو اس کے لیے فیصلہ بہت آسان ہوتا کہ اگر امام نے صلح کر لی ہے تو یہ 12,000 کا لشکر میرے ساتھ کیوں بھیجا, اور مجھے امام نے کیا حکم دیا تھا کہ جہاں معاویہ سے تمہارا سامنا ہو اس سے نبردازمہ ہو جاؤ, اس سے جنگ کرو, یہ امام کا حکم تھا. لیکن معاویہ کی جانب سے ایک میسنجر اور ایک پیغمبر آتا ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے حسن ابن علی نے ہمارے ساتھ صلح کر لی, تم بھی صلح کر لو, 10,00,000 درہم تمہارے حوالے کر دیا جائے گا. لہذا 10,00,000 درہم غفلت لے آتا ہے. اسی کو کہتے ہیں کہ دنیا طلبی انسان کی آنکھوں کے سامنے ایسا پردہ ڈال دیتی ہے کہ وہ بہت واضح چیزوں کو نہیں دیکھ پاتا. بہت یعنی ایک دنیا طلب انسان عین ممکن ہے کہ سورج نکلا ہوا اور پوچھے کہ سورج کہاں ہے. جس طرح آپ اگر تاریخ میں دیکھیے, جس مظلوم امام کی شہادت کے ایام آنے والے ہیں, امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود فرمایا کہ انا آیت اللہ العظمیٰ, یا بعض مقامات پہ فرمایا آیت اللہ الکبریٰ, اللہ کی سب سے بڑی نشانی میں ہوں. یعنی اگر اللہ تک پہنچنا ہے, اللہ کی بہت سی نشانیاں ہیں لیکن ان میں سے سب سے عظیم اور سب سے بڑی نشانی میں ہوں, لیکن دنیا والوں نے اس بڑی نشانی کو بھی نہیں دیکھا. ریزن دنیا طلبی, دنیا میں اس قدر غرق ہیں, یہی حال عبیداللہ ابن عباس کا ہے, دنیا میں اس قدر غرق ہیں کہ یہ معمولی حالات کا بھی تجزیہ نہیں کر پائے کہ کیسے ممکن ہے کہ امام تمہارے ہاتھوں صلح کریں اور ہمارے ساتھ 12,000 کا لشکر بھیجیں. لہذا پہلے ہی مرحلے میں یہ دشمن کی جانب مائل ہو جاتے ہیں, اور طے یہ پاتا ہے کہ جب اندھیرا ہو جائے گا, رات ہو جائے گی, تو ہم معاویہ کے لشکر سے جا ملیں گے اپنے کچھ خاص افراد کے ہمراہ. اور ہوا بھی یہی, رات کا ایک پہر آیا, سناٹا ہوا, ہر طرف ظلمت و اندھیرا تھا, ایک طرف فزیکلی طور پہ بھی ظلمت تھی, ایک طرح سے ایمان کی بھی ظلمت تھی, چونکہ ایمان اس طرح سے دل میں جلوہ افروز نہیں تھا, لہٰذا اس اندھیرے میں کچھ بھی دکھائی نہیں دیا. یعنی اندھیرا ایک طرف رات کا بھی اندھیرا تھا, اور ایک طرف سے وہ دنیا کی جو محبت تھی اس نے بھی ایک اندھیرا وجود عبیداللہ ابن عباس میں پھیلایا. لہذا رات کے پہر یہ جا کے معاویہ کے لشکر سے جا ملتے ہیں. اب جو صبح نمودار ہوئی, اس زمانے کا دستور یہ تھا کہ سپہ سالار آتا ہے اور اپنے جو لشکر والوں کے ساتھ نماز پڑھتا, اس کی اقتداء میں نماز پڑھی جاتی ہے. صبح کو جو لوگ جمع ہوئے تو سپہ سالار نہیں ہے, سپہ سالار غائب ہے. جناب قیس, جنہیں امام نے عبیداللہ ابن عباس کا نائب بنایا ہے, جناب قیس نے امامت کی, ان کی اقتداء میں لوگوں نے نماز پڑھی. اب جو ہر طرف روشنی پھیلی تو لوگوں نے دیکھا کہ وہ جس کے ماتحت ہم جنگ کرنے آئے تھے,
وہ دشمن کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. یہ عجیب نہیں ہوگا کہ رات جس سپہ سالار کی سپہ سالاری میں آپ دشمن سے جنگ کرنے آئے ہوں، اس سپہ سالار کو آپ دشمن کے لشکر میں دیکھیں. یہ بہت سخت مرحلہ ہے. اب جو لوگوں نے دیکھا کہ عبید اللہ ابن عباس تو اس سمت کھڑے ہیں، اس جانب کھڑے ہیں، لوگوں کے لیے بہت حیرت کا سبب بنا، کیونکہ عبید اللہ ابن عباس کوئی معمولی شخص نہیں ہے. عبید اللہ ابن عباس جیسا انسان فریب کھا جاتا ہے، دھوکہ کھا جاتا ہے اس کی مکاری اور عیاریوں کے ذریعے، اب اور لوگوں کا کیا حال ہوگا وہ آپ جانتے ہیں. بتاتے ہیں کہ صبح میں جب رفت و آمد شروع ہوئی تو یہ لشکر جو امام نے 12,000 کا بھیجا تھا، یہ 12,000 کا لشکر اکثریت معاویہ کے لشکر کی سمت چلی گئی. اور کوئی حیرت کی بات بھی نہیں ہے، جہاں عبید اللہ ابن عباس اس لشکر کی سمت جا سکتے ہیں تو یہ تو عام سپاہی ہیں، یہ لوگ بھی اس لشکر کی جانب گئے. لیکن جناب قیس، جن کے بارے میں عرض کیا کہ نہایت مخلص، نہایت ایماندار، ایمان کا نور اس کے وجود میں جلوہ افروز ہے، یہ ذات والا صفات کھڑی ہوتی اور اس طرح اعلان کرتی کہ دیکھو ہمارے امام کا یہ حکم ہے، امام نے جنگ کرنے کے لیے کہا، لہٰذا جس کو بھی تم میں سے میرے ساتھ جنگ و قتال کرنا ہے اس معاویہ کے لشکر سے، وہ اپنی آمادگی کا اظہار کرے، میں اس لشکر سے جنگ کروں گا چاہے کوئی رہے ساتھ چاہے نہ رہے. عبید اللہ ابن عباس کو اپنی جانب کر کے معاویہ نے سوچا تھا کہ بات ختم ہو گئی، چونکہ عبید اللہ ابن عباس کو اگر اپنے کنٹرول میں کر لیا جائے تو یہ عام سپاہیوں کی کیا بات ہے. لہذا اس کے لیے ایک انہونی تھی کہ یہ کون ایک شخص کھڑا ہو گیا بنام قیس جو ابھی بھی جو ہے جنگ کرنے کے لیے آمادہ ہے. لہذا معاویہ نے خصوصی طور پر ایک ایلچی بھیجا، ایک نمائندہ بھیجا اور کہا کہ قیس سے کہو کہ ہم اس سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. یہ بصیرت ضروری ہے امام کی حمایت کرنے کے لیے. امام کے لشکر میں آ کر تمنا کرنا ایک مرحلہ ہے کہ اللہ ہمیں اور آپ کو، مطلب ہم دعا کرتے ہیں نا منتقم خون امام حسین کے ساتھ جہاد کرنے کی توفیق دے، لیکن کبھی یہ دعا نہیں کرتے کہ ساتھی بصیرت دے. چونکہ ہنر یہ نہیں ہے کہ آپ اس لشکر میں چلے جائیے، ہنر یہ ہے کہ اس لشکر میں آپ شہادت پا جائیے، یہ ہنر ہے. ساتھ جانے والے بہت سے ہیں، ابھی 12,000 کا لشکر ساتھ آیا ہے امام کے لشکر بن کے، لیکن ان میں سے کتنے رہ گئے؟ بے بصیرت آرام سے دشمن کا شکار ہو جاتے ہیں. لہذا جناب قیس سے ملنے کے لیے، یعنی خود معاویہ چاہتا ہے پرسنل ملاقات کرنا، چونکہ اس نے دیکھا کہ یہ تو نیا آدمی ہے، اس کے ایمان کا تو اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا جہاں عبید اللہ ابن عباس بیٹھ گئے، لہذا میں پرسنل طور پر ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں. جواب ایک تاریخی جواب جناب عبید اللہ، جناب قیس کا، کہ معاویہ میں تجھ سے نیزہ و تلوار کے ہمراہ ملاقات کروں گا. تو اس سے جو ملاقات ہوگی وہ کسی معاہدے اور ایگریمنٹ پہ نہیں ہوگی، چونکہ امام کا حکم ہے میرے تجھ سے جنگ کرنا. لہذا حکم ہے امام یہ کہ تجھ سے جنگ کرنا، تو تجھ سے ملاقات کا معنی یہ ہے کہ میرے ہاتھوں میں تلوار اور نیزہ ہو تب تجھ سے ملاقات کروں، یہ حکم امام کی پیروی. اور یہ دنیا کا دستور ہے کہ اگر آپ اپنے ایمان پہ ثابت قدم رہیں گے تو آپ کے اوپر الزام لگایا جائے گا. اب معاویہ نے دوسرا جو کام کیا وہ یہ کیا کہ عبید اللہ جناب قیس کو ایک طعنہ دیا، ایک تشنیع دیا کہ تم یہودی ہو اور تمہارے باپ بھی یہودی تھے. جو امام کا سچا فدائی ہے اس کے اوپر الزام کہ تم یہودی ہو اور تمہارا باپ بھی یہودی ہے، لیکن مومن سے اچھا جواب تو کوئی نہیں دے سکتا. جناب قیس نے کہا یہ الزام تو جھوٹا ہے، لیکن میں جس چیز کی جانب، تاریخ کے جس ورق کی جانب میں بتاؤں گا اسے تو جھوٹ بھی نہیں کہہ سکتا. اور پھر جناب قیس نے ایک جملہ کہا، اے معاویہ تو وہی بت پرست ہے، مسلمان بھی نہیں جانا، کہا تو وہی بت پرست ہے کہ جب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے کو فتح کیا
تو تو خوف کی وجہ سے ظاہراً کلمہ پڑھنے آیا تھا، یعنی تیرا ایمان تیرا دین صحیح نہیں ہے، تو بت پرست ہے، تو کل بھی بت پرست تھا آج بھی بت پرست ہے، لیکن آج جو ظاہری طور پر تو نے بت پرستی چھوڑی ہے اس خوف کی بنیاد پر، تم کیونکہ تمہاری منافع دنیاوی وابستہ ہو گئی دین سے، لہذا تم دیدار ہو گئے، بس اوقات اس طرح کے دیداروں سے دین کو سب سے زیادہ نقصان پڑتا ہے جو مصلحتاً ایمان لاتے ہیں، کہا تم مصلحتی ایمان لانے والوں میں سے ہے، تو نے سچے دل سے ایمان کو قبول نہیں کیا تھا، پیغمبر نے مکہ فتح کیا تمہارے پاس کوئی چارہ نہیں تھا سوائے دین مبین اسلام کو قبول کرنا، لہذا تو وہی شخص ہے۔ اب یہاں پر جو جواب دیتے ہیں کہتے ہیں کہ نہ تیرے پاس دین ہے، یعنی تو دیدار نہیں ہے، دیکھیں کتنی بصیرت ہے، تو خدا اور رسول کا دشمن ہے، یہ بھی نہیں کہا کہ تو امام کا دشمن ہے، کیونکہ جناب کیسے پورے عقیدے کو بیان کرنا چاہتے ہیں کہ میرے پیغمبر نے فرمایا کہ جو حسن ابن علی کا دشمن ہوگا وہ میرا دشمن ہے، جو میرا دشمن ہے وہ خدا کا دشمن ہے، اس پوری حدیث کو جناب قیس دہرا رہے ہیں کہ تو خدا کا دشمن ہے، تو رسول کا دشمن ہے، تیرے پاس دین نہیں ہے، تو مجھ سے بات کرنے آیا ہے۔ لہذا اب جو معاویہ کو اس خط کے جواب کی امید نہیں تھی کہ کوئی ابھی ایسا بھی سپہ سالار ہوگا جو اس طرح کا جواب دے گا، میں نے درہم بانٹے، دینار بانٹے، پوسٹیں بانٹیں، منصب بانٹے، یہ سب کرنے کے بعد ایسا بھی کوئی سچا اور فدائی ہو جو آ کر مجھے کہہ دے کہ تو بت پرست ہے، میں دعوی خلافت کرنے والا شخص، مجھے آ کر کوئی کہتا ہے کہ تو بت پرست ہے، لہذا اس نے کہا کہ اب سوائے، معاویہ نے کہا اب سوائے جنگ کے کوئی اور راستہ نہیں رہ جاتا، کیونکہ یہ شخص ہمارے بہکاوے میں نہیں آئے گا۔ جنگ ہوئی، قتال ہوا، جناب قیس اور ان کے لشکریوں نے بہترین جنگ کی جہاں تک ممکن تھا، دفاع کیا حق کا، معاویہ کے لشکر کے لیے سخت ہے، بس توجہ یہاں کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم رائے حق پر استقامت دکھائیں، جو حق کا راستہ ہے اس پر ڈٹے رہنے کی ضرورت ہے، جناب قیس اور ان کے لشکر نے استقامت دکھائی، باطل گھبرا گیا۔ معاویہ کو ایسا لگا کہ اگر یہ جنگ کچھ دنوں تک اور ہوئی تو جن لوگوں کو میں بہکا کر لایا ہوں، چونکہ غیرت کب چھلک جائے، وہ جو لشکر امام کی جانب سے آیا تھا ابھی تمہاری سمت گیا ہے، اب یہ جو لشکر بچا ہوا ہے یہ اس قدر شدت کے ساتھ جنگ کر رہا ہے، تو عین ممکن ہے کہ لشکر دوبارہ لشکر امام حسن میں چلا جائے، لہذا اسے لگا کہ یہ جنگ اور زیادہ دنوں تک ہوئی، چونکہ وہ تعصب جو عراقیوں کا شامیوں سے تھا، جو عجم کا عرب سے ہے، ہو سکتا ہے غیرت عرب کو جوش آ جائے، یہ سب دوبارہ اسی لشکر میں چلے جائیں جہاں سے بڑی مشکل تھے انہیں لے کر آئے، لہذا اس نے کہا کہ جنگ بند کرو، یعنی جنگ ہو رہی ہے، اس نے چاہا کہ جنگ بند کر دیں۔ جناب قیس بھی اس طرف سے جانتے ہیں کہ اس کم تعداد میں ہم نے مقابلہ تو کیا، لیکن یہ مقابلہ بہت دنوں تک نہیں چل سکتا، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ہر جگہ کرامات اور معجزات نہیں ہوتے، لہذا جناب قیس کو بھی اس طرف یہ امید ہے کہ یہ اور بڑھنا چاہیے ہمارا لشکر، لہذا جنگ بند ہوئی۔ جنگ بند ہونے کے بعد اب آئیے اس سمت جہاں امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑاؤ ڈالا، اس معرکے میں ابھی جنگ کچھ دیر کے لیے، کچھ دنوں کے لیے بند ہوئی۔ یہاں امام نے کیا وعدہ کیا تھا؟ امام نے کہا کہ تم معاویہ کے مقابلے میں چلو، سرزمین مسکن میں جنگ ہو رہی ہے، امام کو سابات سے سپاہی لے کر آ کر ان لوگوں سے ملنا ہے۔ سابات کا حال کیا ہے جہاں امام نے پڑاؤ ڈال رکھا ہے؟ سابات کے بارے میں بس اتنا جان لیجئے کہ سابات جس سرزمین پر امام نے پڑاؤ ڈالا ہے، وہاں امام نے اپنے کپڑوں کے نیچے، اپنے لباس کے نیچے زرہ پہنی ہوئی ہے۔ اس لشکر کو اگر سمجھنا ہے جس لشکر کے ساتھ امام جانے والے ہیں آگے، تو اس لشکر کا اندازہ لگائیے کہ اس لشکر کا جو سب سے اہم انسان ہے وہ اپنے ہی لشکر کے درمیان کپڑوں کے نیچے زرہ پہنے ہوئے ہے۔ کیوں؟ کیونکہ امام جانتے ہیں کہ جو میرے ساتھ آ رہے ہیں، جو میرے ساتھ کچھ لوگ ہیں، یہ سب دین کی نسبت وفادار نہیں ہیں، ان کے پاس پہلے سے خطوط آ چکے ہیں معاویہ کی جانب سے،
ان کے پاس پیسے پہنچ چکے ہیں معاویہ کی جانب سے، لہذا امام کو اپنے ہی لشکر میں خطرہ ہے، لہذا امام زرہ پہن کر، لباس کے نیچے امام نے زرہ پہن رکھی ہے۔ یہ حال ہے اس لشکر کا جس کے ساتھ امام کو کوچ کرنا ہے آگے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ سابات کے لشکر میں نماز کا وقت ہوا، امام امامت کے لیے آگے بڑھے۔ اب حالات دیکھیے، اس کے بعد آپ سمجھیے کہ صلح کیوں آ کے ہوئی۔ امام نے اقتدا کی، امام کے اقتدا میں سب نے نماز پڑھی، امام نے اپنی امامت میں نماز ادا کی، اور نماز کے دوران یا نماز کے بعد تاریخ میں ملتا ہے کہ ابھی وہ لشکر جو مخالف ہے وہ تو بہت دور ہے نا، ابھی یہ لوگ سابات میں، وہ لشکر مسکن میں، کافی دوری ہے، کافی فاصلہ ہے، لیکن یہیں پر امام اپنے لباس کے نیچے زرہ پہنے ہوئے ہیں، اور دوران نماز یا بعد از نماز ایک تیر امام کی سمت چلتا ہے۔ دشمن کی جانب سے یہ تیر نہیں آیا ہے، چونکہ دشمن سے ابھی کافی فاصلہ ہے، کافی فاصلہ، وہ مسکن میں ہیں، آپ صحابات میں، لیکن یہیں پر ایک تیر چلتا ہے جو امام کے جسم اطہر پر اصابت کرتا ہے، اپنے لشکر سے تیر چلتا ہے۔ آپ دیکھیے کن کے ساتھ امام نکلے ہیں، کون لوگ ہیں یہ۔ ایک مرتبہ دشمن کی جانب سے تیر آئے، چلے سمجھ میں آتا ہے، لیکن آپ کا اپنا لشکر، اس لشکر میں کس نے تیر چلایا امام کی جانب؟ دشمن کی جانب سے تو یہ تیر نہیں آیا، گرچہ دشمن کی جانب سے آیا، لیکن کہنے کا مطلب یہ کہ ظاہری یہ لشکر آپ کا ہے۔ آپ اندازہ لگائیے دو نمازوں کی، ایک نماز سابات میں ہوئی جہاں امام وقت نے امامت کے فرائض انجام دیے، اور ایک نماز کربلا میں ہوئی، کتنا ڈفرینس اور کتنا فرق ہے ان دو نمازوں میں۔ وہاں دشمن بہت نزدیک ہے، یہاں ظاہری طور پر دشمن بہت دور ہے۔ یہاں امام وقت نماز پڑھاتے ہیں تو اپنے لشکر کی جانب سے تیر امام کے جسم اطہر پہ لگتا ہے، اور شہدائے کربلا کے امامت جب امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں تو تیروں کا ایک مہ ہے، تیروں کی ایک بوچھار ہے جو امام کی سمت بڑھ رہی ہے، لیکن وہاں کے جانسار اور وہاں کے فدائی ایسے ہیں جو ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح اپنے امام کے آگے کھڑے ہیں، اور ایک تیر بھی وجود امام تک نہیں پہنچتا۔ ان دو لشکروں میں فرق دیکھیے کس قدر ہے۔ تاریخ میں دو نمازیں، ایک سابات کی نماز، ایک کربلا کی نماز، ان دونوں نمازوں میں کتنا فرق دیکھیے۔ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومیت کا اندازہ لگائیے کہ امامت جہاں فرما رہے ہیں یہ آپ کا لشکر ہے، لیکن تیر چل رہا ہے اپنوں کی جانب سے، یہ سخت مرحلہ ہے۔ اس لشکر کو آپ پہچان سکتے ہیں کہ تیر اپنوں کی جانب سے آیا، یہ مرحلہ یہاں تک پہنچا، نماز تمام ہوئی، اب معاویہ کی جانب سے ایک قاصد آتا ہے۔ پہلے لوگ ایک کام کرتے ہیں، اس کے بعد ایک قاصد اور نامہ بھر بھیجتے ہیں۔ ایک قاصد آتا ہے جو سابات میں امام کا لشکر، جہاں امام نے پڑاؤ ڈالا ہے، وہاں پہنچتا ہے۔ امام کی خدمت میں حاضر ہونے کے بعد یہ میسنجر، یہ جو پیغمبر ہے معاویہ کی جانب سے جو خط لے کر آتا ہے، وہ خط اس طرح لاتا ہے۔ پورے حالات واقعا بہت ناگفتہ بے حالات ہیں۔ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومیت کو ذرا در کیجیے، ابھی تیر لگایا آپ کے وجود اطہر پر، پھر دشمن کی جانب سے خط بھی آتا ہے، وہ خط عجیب ہے۔ خط، ایک خط امام نے کھولا، اس کا مضمون کوئی نیا مضمون نہیں تھا، اس میں جو لکھا ہوا تھا کوئی نئی بات نہیں تھی۔ ابھی تک اس طرح کے بہت سے خطوط امام تک آ چکے تھے کہ معاویہ نے ہمیشہ امام سے چاہا، اب تک جتنے بھی خطوط بھیجے تھے، کہ آپ یہ حکومت ہمارے حوالے کر دیجئے، چونکہ اس کے اصل حقدار ہم ہیں۔ اس خط کی بہت زیادہ اہمیت نہیں، چونکہ اس طرح کے بہت سے خطوط امام تک پہنچ چکے ہیں۔ وہ جو اور خطوط ان خطوط اس خط کے ساتھ آئے ہیں، وہ اہمیت کے حامل ہیں۔ پھر معاویہ نے اسی نامہ بر کے ہاتھ کئی خط اور بھیجے تھے، کہا یہ بھی خط حسن ابن علی کو دکھا دینا۔ اب وہ جو خطوط امام نے دیکھے،
تو وہ خطوط کن لوگوں کے تھے معلوم ہے؟ وہ خطوط یہی لشکر والے جو امام کے ساتھ جنگ کرنے کے لیے معاویہ سے جا رہے تھے، انہی کے خطوط تھے جو ان لوگوں نے معاویہ کو لکھے تھے. معاویہ نے وہ خط اپنا پرسنل امام کو بھیجا اور ان کے بھی خطوط امام کو بھیجے کہ آپ ہی کے لشکر کے چند معزز اور بڑے عہدے داروں نے مجھے خط لکھا ہے. یہ خط بھی آپ دیکھ لیجئے، اس زمانے میں خاص ایک مہر ہوتی تھی، اس سے پتہ چلتا تھا کہ یہ خط کس نے کس کے نام لکھا. یہ خط امام کے لشکر کے مین اور کچھ اہم لوگوں نے لکھے تھے حاکم مخالف کو، اور ان خطوط کے مضمون بھی عجیب تھے. ایک دو خط کا مضمون ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں کہ جس میں ایک خط میں لکھا تھا، اے معاویہ جلد از جلد تو ہماری جانب آ، ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں کہ جب تیرا لشکر ہمارے قریب پہنچے گا تو ہم حسن ابن علی علیہ السلام کو اسیر کر کے تیرے حوالے کر دیں گے. یہ خط کون لکھا ہے؟ یہ خط امام کی جانب سے جنگ کرنے والے لوگوں نے لکھا ہے. ایک خط یہ، اس طرح کے متعدد خطوط، لیکن مضمون کیا ہے کہ آپ جلد از جلد ہمارے پاس آؤ، ہم آمادہ ہیں کہ حسن ابن علی کو، یعنی ہم تمہارے یعنی امام کے لشکر میں امام کے مدافع بن کر نہیں آئے، دین کا دفاع کرنے نہیں آئے، بلکہ ہم تم سے ملاقات کرنے کے لیے بیتاب ہیں. یا بعض خط میں اس طرح لکھا تھا کہ اے معاویہ تم کوفے کی سمت آؤ، ہم سب تمہارے مطیع اور فرما بردار ہیں، یعنی جو تم کہو گے اسے ایکسیپٹ اور قبول کریں گے، اور اگر تم نے حکم دیا کہ ہم حسن ابن علی کو قتل کریں تو ہم حسن ابن علی کو قتل کرنے کے لیے آپ بھی آمادہ ہیں. یہ خطوط معاویہ نے امام کو بھیجے کہ جن کے ساتھ آپ جنگ کرنے آ رہے ہو، یہ انہوں نے اس طرح کے خط مجھے بھیجے. ابھی حالات کس طرح ہیں؟ ایک اپنے لشکر کی جانب سے تیر چلنا، اس طرح کے خطوط لشکر مخالف کی جانب سے آنا کہ آپ کے لشکر والوں نے اس طرح کے خط لکھے. امام نے ان خطوں کو دبایا، ابھی لوگوں تک نہیں بتایا کہ اس طرح کے بھی خطوط ہمارے لشکر کی جانب سے لکھے گئے، چونکہ جو حالات لشکر کے ہیں اس سے زیادہ پراکندہ حالات ہو جائیں گے. ابھی یہ خطوط آئے، دوسری طرف سے ایک خط جناب قیس کی جانب سے آتا ہے، یعنی ابھی یہ خطوط واقعی خون کے آنسو رولانے والے ہیں کہ ہم جن کے ساتھ نکل رہے ہیں انہوں نے ہماری غداری اور ہمارے خلاف اس طرح کے خطوط لکھے. یہ غم بہت بڑا غم ہے، یہ غم ابھی ہلکا نہیں ہو پایا کہ نامبر جناب قیس کی جانب سے وہ لشکر جو موجود ہے مسکن میں، اس لشکر کے سپہ سالار جناب قیس کی جانب سے خط آتا ہے جس خط میں پورے واقعات سے امام کو بتایا جاتا ہے کہ مولا یہاں اس طرح آئے تھے معاویہ کے لشکر کا مقابلہ کرنے، عبیداللہ ابن عباس کے دین کو 10,00,000 درہم میں خرید لیا گیا. یہ خطوط اپنی جگہ، یعنی یہ غم ہلکا نہیں ہو پایا، ایک نیا غم کیوں، جسے بھیجا تھا امیر بنا کر، وہ جسے بھیجا تھا سپہ سالار بنا کر، وہ بھی بک گیا. سخت ہے ایسی سچویشن، ایسے حالات کو سامنا کرنا سخت ہے. امام جانتے ہیں کہ یہ پورا لشکر دھوکے بازوں سے بھرا ہوا ہے، مکاروں اور عیاروں کا یہ لشکر ہے، اس لشکر کو یعنی جتنی بھی تعداد ان کی ہے ان کو ساتھ لے کر جانا، یہ تو لمحات میں معاویہ کی سمت چلے جائیں گے اور مجھے اسیر کر کے اس کے حوالے کر دیں گے، جہاں پر عبیداللہ ابن عباس جیسا شخص مسکن میں پہنچ کر اپنے دین کو اپنے ایمان کو محفوظ نہ رکھ سکا. تو یہ لشکر جو ابھی سے تیر چلا رہا ہے، جس نے ابھی سے خطوط لکھے ہیں، یہ لشکر وہاں اگر پہنچ جاتا ہے تو اس کی غداریاں تو اور زیادہ آیا ہو جائیں گی. لہذا اب امام اس نتیجے تک ہیں، امام اپنے علم غیب کی بنیاد پر ان تمام چیزوں کو جانتے ہیں، لیکن جو حالات ہیں، چونکہ اللہ تعالیٰ بھی سب کچھ جانتا ہے کون نیک ہے کون برا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو ایسا نہیں کرتا کہ نیک کو بغیر اعمال کے بھیج دے اور براؤں کو نہیں، ہر ایک کو موقع دیا جاتا ہے تاکہ ان چیز کو بطور امتحان و ابتلا دیکھا جائے. یہ تمام واقعات اپنی جگہ، اب ایک نئی چال،
جو لشکر امیر شام کی جانب سے ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں شعار صلح. ان لوگوں نے سارے کام امام کے لشکر کے ساتھ کر لیے. اب جب معاویہ کو یہ یقین ہو گیا کہ قیس کو مکاریوں فریب کاریوں کے ذریعے دھوکا نہیں دیا جا سکتا، لہذا اس نے جناب قیس کے لشکر میں چند لوگوں کو اس لیے بھیجا وہ ایک نئی افواہ پھیلائیں. وہ افواہ کیا؟ چونکہ یہ لشکر کے حالات آپ صحابات کے لشکر کے حالات جانتے ہیں، پہلے سے عبید اللہ ابن عباس اس سمت جا چکے ہیں، اب ایک نئی افواہ کا بازار گرم کیا جا رہا ہے صحابات کے لشکر میں. وہاں ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ صحابات کا لشکر جو امام حسن کے ساتھ ہے اس کا حالات یہ، مسکن کے لشکر میں صحابات نے مسکن کے لشکر میں ایک نئی افواہ کی حسن ابن علی نے تو معاویہ سے صلح کر لی ہے. یعنی اس کا مطلب یہ قیس کون ہوتے ہیں تمہیں جنگ کی جانب ورغلانے والے، یہ دھوکہ دے رہے ہیں تمہیں قیس، در حقیقت وہاں صلح ہو چکی ہے. اس طرف سے صحابات کے لشکر میں ایک نئی افواہ پھیلائی گئی کہ وہاں قیس جو ہے انہوں نے بھی معاویہ کے ہاتھوں بیعت کر لی ہے، لہذا اس لشکر کے بھی روحیے کو ختم کیا جا رہا ہے، اس لشکر کے بھی روحیے کو ختم کیا جا رہا ہے. اور امام حسن کے لشکر میں بھی باقاعدہ یہ افواہ پھیلائی گئی کہ قیس، بعضوں نے کہا کہ قیس شہید ہو گئے، بعض افواہ یہ تھی کہ نہیں قیس بھی جس طرح عبید اللہ ابن عباس معاویہ کے ہاتھوں بک گئے ہیں لہٰذا قیس نے بھی معاویہ سے صلح کر لی. یہ سننا تھا تو اس لشکر میں جو امام حسن کے ساتھ ہے، یہ لشکر مخلصین کا نہیں، ہم نے اس کے حالات آپ کی خدمت میں ذکر کیے، ان میں سے بعض افراد خوارج میں سے ہیں، یعنی امام کے ساتھ جو لشکر جا رہا ہے معاویہ سے جنگ کرنے یہ خوارج کا حق تھا. اس کو بھی رکھے گا، شاید اگر وقت ملے تو ہم کبھی آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ امام کے ساتھ جو لشکر جنگ کرنے جا رہا ہے یہ فکر کے لحاظ سے متحد نہیں، ان سب کے اپنے اپنے مقاصد ہیں. ایک مطلب ہم سب دین کے لیے نکلیں تو فکر کے لحاظ سے ہم سب متحد ہیں، لیکن آپ نکلیے اپنے قبیلے کی بدلہ لینے کے لیے، ہم نکلیں چونکہ ہم کو وہ برا لگتا ہے، وہ نکلے چونکہ مال غنیمت لینا ہے، یہ نکلے چونکہ دنیا طلبی ہے، یہ نکلے چونکہ قبیلے کا سردار گیا، سب افکار منتشرہ ہیں، سب کی فکریں الگ الگ ہیں. لہٰذا یہ لشکر جو امام کے ساتھ جا رہا ہے ان میں خوارج کے بھی افراد ہیں. خارجیوں نے جب یہ سنا کہ امام حسن نے صلح کر لی ہے اور جناب قیس نے بھی صلح کر لی ہے، لہٰذا تاریخ میں ملتا ہے کہ وہ عرض کیا آپ کی خدمت میں بھی کہ ابھی صحابات کے لشکر سے مسکن کے لشکر کا فاصلہ کافی ہے، لیکن یہاں دشمن جو ابھی موجود نہیں ہے ظاہری طور پر، اسی لشکر امام حسن میں خیمہ امام حسن کو تاراج کیا گیا انہی لشکر والوں نے، یہی خوارجیوں نے، یہی خارجیوں نے جن کا ہدف صرف معاویہ سے جنگ کرنا، تو انہوں نے جب یہ سنا کہ یہ تو صلح ہو گئی ہے، ابھی صلح وغیرہ کچھ بھی نہیں ہوئی، یہ افواہوں پر سارا پروگرام بن رہا ہے، ان لشکر والوں نے آ کر حملہ کیا خیمہ امام حسن پر. عجیب ہے کہ اپنے لشکر والے آ کر آپ کے خیمے پر حملہ کریں، یعنی جہاں پر سب سے اہم انسان محفوظ نہیں ہے. حتی روایات میں ملتا ہے کہ وہ سجادہ جو امام کے زیر قدموں تھا اسے بھی غارت کیا ان لوگوں نے، اور اسے بھی مال غنیمت کے عنوان سے چھین کر لے کر گئے. یہ اپنے لشکر والوں کا حال ہے، ابھی معاویہ کے لشکر نے تاراجی نہیں، در حقیقت یہ معاویہ کا لشکر ہے، لیکن ظاہری طور پر ابھی یہ جو ہے امام حسن کی سپہ سالاری میں لشکر بڑھ رہا ہے، اس لشکر نے امام کے خیمے کو تاراج کیا. اب ظاہر سی بات ہے کہ امام کی جان کو خطرہ ہے، کچھ مخلصین آگے بڑھے، حفاظتی انتظامات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے امام کو اپنے حصار میں لیا، وہ نہیں چاہتے کہ ان کے وقت کا امام شہید ہو جائے، لہذا امام کو یہ لوگ، چونکہ اب یہ لشکر محفوظ جگہ نہیں، اپنا لشکر امام کے لیے جائے امن نہیں ہے، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ امام کو لے کر مدائن کی سمت رواں ہوں. مدائن آپ جانتے ہیں کہ مدائن میں جو حاکم ہیں وہ سعد ابن مسعود ثقفی ہیں جو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے سے مدائن کے حکمراں ہیں اور ایک باوفا شخص ہیں، لہٰذا ان جانصاروں نے سوچا کہ امام کو کسی طرح مدائن تک پہنچایا جائے. ابھی یہ راستہ طے کر رہے ہیں، عرض کیا کہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی مظلومیت کا اندازہ لگائیے، اس سے پہلے تیر چلا، حتی مظلومیت وہیں سے شروع ہوئی کہ اپنے لشکر کے درمیان ہمیں زیر لباس
زرہ پہننی پڑی، دوران نماز تیر چلا، خیمہ تاراج ہوا، مال و اسباب لوٹے گئے، سب اپنے لشکر والوں نے کیا۔ حتی جب امام مدائن کی سمت رواں ہیں تو تاریخ بتاتی ہے کہ امام پر ایک کاری ضرب لگائی گئی، امام کا پائے اقدس مجروح ہو گیا، یعنی امام کے پیروں پر خنجر سے حملہ کیا گیا۔ یہ ابھی دشمن کا لشکر یہاں قریب نہیں ہے، عرض کیا کہ ظاہری طور پر دشمن کا لشکر قریب نہیں ہے، وگرنہ یہ سب دشمن کا لشکر ہے چونکہ جن کے ساتھ کام ہو چکا ہے۔ اب امام کسی طریقے سے مدائن پہنچے، لا محالہ معالجے کی غرض سے کچھ دن امام کو مدائن میں قیام کرنا پڑا۔ اب ان تمام حالات کو آپ مد نظر رکھیے، کتنی مشکل تھے، ہم نے جہاں سے ابتدا کیا تھا آپ کی خدمت میں، کتنی مشکل سے یہ لشکر جمع ہوا تھا۔ تین سپہ سالار اس لشکر کے دشمن کی مکاریوں اور فریب کاریوں کے تحت آ چکے ہیں، افواہوں کا بازار گرم ہے، ہر ایک افواہوں پہ کان دھر رہا ہے، کوئی اپنے وقت کے امام کی بات کو سننے کے لیے آمادہ نہیں ہے، افواہیں پھیل رہی ہیں۔ کوئی کہہ رہا ہے حسن ابن علی نے صلح کر لی، کوئی کہہ رہا ہے کہ قیس شہید ہو گئے، کوئی کہہ رہا ہے کہ قیس نے صلح کر لی۔ اس طرح کے افواہوں کا بازار گرم، وقت کے امام کی بات کو انسنی کی جا رہی ہے، ہر طرف سے لشکر ہجوم و حملہ کر رہا ہے امام کی ذات تک۔ لمالو جتنے جمع ہوئے ہوں گے صحابات میں، ان کا حال کیا ہوگا، کتنے لوگ اس میں بچے ہوں گے؟ آپ کے لشکر کو اس حالت میں دشمن لے کر آتا ہے۔ اب اس کے بعد دشمن نے اپنا ایک قاصد بھیجا مدائن میں امام کی خدمت میں، اس سے پہلے اس نے خطوط بھیج چکے ہیں، سارے خطوط بھیج چکے ہیں کہ دیکھا آپ نے، آپ کے ساتھیوں نے ہمیں خط لکھا ہے۔ مدائن میں امام کی جانب خط آتا ہے اور اس خط میں لکھا جاتا ہے کہ یہ سادہ کاغذ ہم آپ کی سمت بھیج رہے ہیں، سارے حالات آپ کو مدنظر۔ ابھی ہم علل صلح آپ کی خدمت میں ابھی تک بیان نہیں کیا، لیکن یہاں سے کئی اس واقعات سے کئی سوالات کے جوابات مل جاتے ہیں کہ حالات کیا ہیں۔ ایک سادہ کاغذ اپنی مہر کے ساتھ آپ کی خدمت میں روانہ کر رہے ہیں، جو شرائط انشاءاللہ، وہ شرائط بھی اگر وقت رہا کبھی تو آپ کی خدمت میں ان شرائط کی بھی وضاحت کریں گے، جس شرط پر بھی، جو بھی ایگریمنٹ، جو بھی آپ معاہدہ عہد کرنا چاہتے ہیں، جو بھی شرط رکھنا چاہتے ہیں، آپ اپنے ہاتھوں سے لکھیے، سب ہم کو ایکسیپٹ ہے، قبول ہے، ہم سب ساری شرطوں کو مانتے ہیں، آپ فقط جو ہے تیار ہو جائیے صلح کرنے پر۔ ابھی امام صلح نہیں کرتے، اتنا سب کچھ ہونے کے بعد امام نے صلح پہ رضامندی نہیں دکھائی۔ لشکر کا حال آپ جان رہے ہیں، خیمہ تاراج ہو چکا ہے، تین سپہ سالار دشمن کی فریب کاریوں اور مکاریوں کا شکار ہو چکے ہیں، دو مرتبہ آپ پر حملہ ہو چکا ہے۔ ان تمام چیزوں کے باوجود اب یہ جو سادہ کاغذ آ رہا ہے، امام ابھی صلح نہیں کرتے، امام چاہتے ہیں کہ اس بچے ہوئے لشکر کا ذرا اندازہ لگا، جو ابھی بچ گئے ہیں ان کا بھی اندازہ لگا لیا جائے کہ یہ لوگ واقعی مخلص ہیں یا نہیں، یہ لوگ جنگ اور قتال کرنا چاہتے ہیں یا نہیں، یہ لوگ دین کی نسبت ابھی بھی استقامت دکھا رہے ہیں یا نہیں۔ امام آتے ہیں اور امام نے ان کے سامنے ایک خطبہ پڑھا، جس خطبے میں امام نے اس طرح فرمایا کہ معاویہ نے ایک ایسی چیز کی جانب دعوت دی ہے، یہ امام کے جملات ہیں، معاویہ نے ایک ایسی چیز کی جانب دعوت دی ہے جس میں نہ عزت ہے اور نہ ہی انصاف ہے، اگر تم لوگ قتل کا ارادہ رکھتے ہو، قتال کا ارادہ رکھتے ہو، تو ہم اس سے جنگ کریں گے، لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو اسے صلح کر لیا جائے، یعنی جو تمہاری خواہش ہے۔ بچے ہوئے لشکر کا حال دیکھیے، جو اب تک خراب ہوا خراب ہوا، اس لشکر نے اگر امام کے سامنے کہا ہوتا مولا ہم آمادہ ہیں،
اس لشکر سے ایک آواز آئی، البقیہ البقیہ، مولا ہم جان کے امان چاہتے ہیں، یعنی جو چلے گئے چلے گئے، یہ جو ساتھ بھی ہیں ان ساتھیوں کا حال یہ ہے کہ اس لشکر سے ایک آواز آتی ہے، البقیہ، ہم جان چاہتے ہیں، ہم جینا چاہتے ہیں، مرنا نہیں چاہتے، ہم زندگی چاہتے ہیں، فمز صلح، صلح نامے پہ امضا کیجئے، آپ صلح کیجئے۔ اب امام کیا کریں، وہ حالات گزشتہ، یہ حالات ابھی کے، اب ایسے حال میں کہا جائے گا کہ امام حسن علیہ السلام صلح چاہتے تھے، جنگ نہیں چاہتے تھے، یہ صلح امام کی ذات پر تحمیل کی گئی ہے، ڈالی گئی ہے، جس طرح حکمیت مولا کائنات چاہتے نہیں تھے، حکمیت تحمیل کی گئی ہے، اسی طرح صلح ذات حسن ابن علی پر تحمیل ہے، صلح خواہش نہیں ہے امام کی، صلح تحمیل کا نام ہے۔ اور بلا مبالغہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اہل بیت عصمت و طہارت علیہ الصلاۃ والسلام پر جتنے مظالم ڈھائے گئے، ان مظالم میں سے ایک ظلم یہ صلح بھی تھی، اس کا برداشت کرنا آسان نہیں ہے، صلح کو برداشت کرنا، یعنی جس طرح دشمن کے وار کی تکلیف ہوتی ہے، اس سے کہیں زیادہ یہ صلح کی تکلیف ہے، اس کو ہر ایک برداشت نہیں کر سکتا، اللہ تعالیٰ وہ سب، وہ استقامت، وہ طاقت اگر اللہ تعالیٰ نے عطا نہ کی ہوتی حسن ابن علی کو، تو اس صلح کے داغ کو امام برداشت نہیں کر پاتے، یہ صلح قلب امام پر ایک خنجر کی طرح ہے، اس کو برداشت کرنا آسان نہیں ہے، لیکن حالات ہی ہیں، حالات ہی ہیں۔ ابھی ہم انشاءاللہ علیہ صلح جب آپ کی خدمت میں بیان کریں گے کہ پھر کن ریزنز کے تحت اور کن چیزوں کو مد نظر رکھ کے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے صلح کی، وہ نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ یہ پورے واقعات آپ کی خدمت میں بیان کی تاکہ تاریخ آپ کے ذہن میں آ جائے کہ ہوا کیا، اس معرکے میں ہوا۔ اب آ جائیے اصل ان سوالات کی جانب، یہ پوری ایک تاریخ آپ کی خدمت میں بیان کی گئی کہ اس طریقے سے یہ معرکہ رونما ہوا۔ بس صلح، اگر یہاں تک کہ ہم اپنی بحث کو خلاصتاً بیان کریں کہ صلح خواہش اولی نہیں تھی، صلح ذات امام پر تحمیل کی ہوئی ایک چیز تھی۔ اب آئیے ان سوالات کو جو اپنوں نے بھی کیے، غیروں نے بھی کیے، مورد اعتراض قرار دیا ذات امام والا صفات کو، کہ کیوں امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام نے معاویہ سے صلح کی، کیا امام علی علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کے بعد لوگوں نے امام حسن کی بیعت نہیں کی تھی؟ جواب دیا کہ آپ کی خدمت میں بیعت کی تھی۔ وہ سوال، کیا یہ بہتر نہیں ہے کہ وہ کام جو سن 61 ہجری میں امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے کیا، یعنی قیام بالسیف، وہ اسی وقت امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کر جاتے؟ اور اگر صلح کا کنسپٹ اور صلح کی آئیڈیولوجی صحیح تھی، تو پھر اس کے بعد اس صلح پر امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے استمرار کیوں نہیں دکھایا، امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے صلح کیوں نہیں کیا؟ یہ چند سوالات جس باب میں کیے جاتے ہیں، اور پھر اس کے بعد وہاں طرح طرح کے بےہودہ جوابات دیے جاتے ہیں کہ مزاج کا فرق تھا، آپ آرام طلب تھے، آپ نہیں چاہتے تھے جنگ کرنا،
اس طرح کے سوالات کے جوابات اس طرح دیے جاتے ہیں. لیکن یہ تاریخ جو آپ کی خدمت میں عرض کیا ہم نے نہایت ضروری تھی کہ اصل جواب تک جب ہم پہنچیں تو معلوم ہو سکے کہ اس لشکر کے ساتھ جہاں امام جنگ کرنے جا رہے ہیں ان کے حالات اور ان کی کنڈیشن کیا تھی. قبل اس کے کہ ان سوالات کے جواب دیں, دو باتیں جو تمہیدی طور پر مقدمتی طور پر بہت ضروری ہے, ان میں سے ایک یہ کہ ذات امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچانیں. کیا یہ جو الزام لگایا جاتا ہے کہ مزاج کا فرق تھا, حقیقت یہ جنگی موقعوں پر امام کا رد عمل کیا تھا؟ کیا اس سے پہلے اور جنگیں نہیں ہوئی ہیں؟ ان جنگوں میں امام علیہ الصلوۃ والسلام یعنی امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی کنڈیشن اور کیفیت کیا تھی؟ تاریخ نے جہاں تک لکھا, اور اس سے پہلے بھی آپ کی خدمت میں جب اصل بحث کی ابتدا کیا تھا عرض کیا تھا کہ امامت کی صفات میں سے ایک اہم صفت کا نام ہے شجاعت. امام ایک بہادر, ایک شجاع بغیر کسی خوف و ہراس کے زندگی بسر کرنے والوں میں سے تھے. دنیا والوں سے کسی قسم کا خوف و ہراس امام کی ذات کو نہیں ہے. آپ اپنی جان قربان کرنے کے لیے, دین اسلام کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے دریغ نہیں فرماتے. تاریخ گواہ ہے کہ جنگ جمل میں آپ اپنے والد بزرگوار کے ہمراہ جب شریک جنگ تھے, تاریخ اٹھا کر دیکھے کوئی تاریخ ہے جنگ جمل, کہ اس جنگ میں وہ لوگ جو لشکر کے اگلے حصے میں ہوتے تھے ان میں امام حسن کی جگہ مقرر تھی. وہ افراد جو قلب لشکر پر حملہ کرتے تھے ان میں امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام موجود تھے. یعنی لشکر کے اگلے حصے میں قلب لشکر پر حملہ کرنا. حتیٰ تاریخ میں ملتا ہے کہ جنگ جمل شروع ہونے سے پہلے امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کو امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب عمار یاسر کے ہمراہ کوفے کی جانب روانہ کیا. چونکہ لشکر چاہیے تھا, افراد چاہیے تھے, تو امام حسن جناب عمار یاسر کے ساتھ کوفے گئے, اور کوفہ پہنچنے کے بعد آپ کے حماسی خطبے, آپ کے ارشادات اور آپ کے فرامین اس قدر ولولہ انگیز تھے کہ اس کوفے میں جہاں ابو موسیٰ اشعری لوگوں کو جنگ میں نہ جانے کی ترغیب دے رہا تھا, اس کے ہوتے ہوئے تاریخ ملتی ہے کہ امام کے خطبات یعنی امام حسن کے خطبات و ارشادات اور فرامین کا یہ اثر ہوا کہ اس کوفے سے جنگ جمل کے لیے امام نے 9000 سپاہی اکٹھا کیے. ذات ہے جس کے بارے میں آپ ہم کہیں کہ مزاج کا فرق تھا. 9000 سپاہی کوفے سے امام جنگ جمل کے لیے لے کر نکلے. حتیٰ آپ صفین کے مارکے کو دیکھیے, صفین کے مارکے میں اس قدر شدید جنگ امام حسن و امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کر رہے تھے کہ مولا کائنات نے اپنے باس چاہنے والوں سے کہا کہ حسنین کو روکا جائے, مجھے خوف ہے کہیں نسل پیغمبر منقطع نہ ہو جائے. اس قدر شدت سے جو امام جنگ کر رہا ہو, آپ آئیں تاریخ میں متعدد مقامات پر, اس کیا کہ متعدد مقامات پر امام کی شجاعت. یہ نہیں یہ جگہ کہ ہم شجاعت امام حسن کو بیان کریں, ہم شاید دوسروں کے لیے باتیں بیان کریں, وغیرہ ہمیں یقین ہے کہ ہم لوگ چونکہ امامت کو جہاں تک سمجھتے ہیں اس سلسلے میں جانتے ہیں کہ کوئی امامت کی ضروریات میں سے شجاعت ہے. حتیٰ جو بعد الصلح مناظرات ہوئے ہیں اس حاکم شام کے کارندوں سے, یا اس حاکم شام سے جو مناظرات امام نے کیے ہیں, یہ کوئی مصلحت پسند انسان کرے گا؟ شجاعت کا اعلیٰ نمونہ پیش کیا ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے. حضرت تاریخ میں ملتا ہے کہ جب صلح واقع ہو گئی, وہ
ایک مسئلہ اس باب میں عرض کریں کہ امام کی شجاعت کا عالم کیا ہے اور یہ صلح کس طرح امام کی ذات پر تحمیل کی گئی ہے. جب یہ واقعہ صلح ہو چکا اور امام مدینے کی سمت جانے لگے کوفہ چھوڑ کر, تو کچھ خوارج کے لشکر نے, جن میں سے ان کے مین آدمی کا نام حوصرہ اسدی ہے, اس نے معاویہ کے خلاف ایک نئی جنگ چھیڑی. خارجیوں میں سے تھا. معاویہ چاہتا ہے کہ اس لشکر کا مقابلہ کرے, لہذا معاویہ کو یہ دکھانا ہے کہ حسن ابن علی کس قدر ہمارے مطیع اور فرما بردار ہیں. اس نے ایک خط لکھا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کو, اور خط میں اس طرح لکھتا ہے کہ آپ مدینہ جانے سے پہلے حوصلہ اسدی سے مقابلہ کیجیے, ان سے جنگ کیجیے, اور پھر اس کے بعد مدینہ جائیے. امام نے جواب خط میں لکھا کہ تم مجھے حوصلہ اسدی سے مقابلہ کرنے کے لیے کہہ رہے ہو, میں نے مسلمانوں کی جان کی حفاظت کے لیے تجھ سے صلح کی. اس کا مطلب یہ نہیں نکلتا کہ میں تیرے فرمان پر دوسروں سے جنگ کروں. اور یہاں امام نے جو جملہ پڑھا, اگر جنگ کرنا مقصد ہوتا تو سب سے پہلے میں تجھ سے جنگ کرتا. یہ بعد الصلح ہے, امام کا خط ہے. ابھی سے امام کے بارے میں ہم آئیں اور کہیں کہ مزاج کا فرق تھا اور اس کا فرق تھا. یہ ایک تمہیدی بحث جو ان سوالات کے جوابات دینے سے پہلے کہ ذات امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے ذہن میں رہے. دوسرا مسئلہ وہ یہ کہ اسلام میں یہ عرض کے گئے ان جوابات کے لیے اہم مقدمات ہیں, وہ یہ کہ اسلام میں فقط قانون جنگ نہیں ہے. ایسا نہیں کہ اسلام آیا جنگ کرنے کے لیے, اسلام میں قانون صلح بھی موجود ہے. یعنی اس بات پر توجہ کرنا چاہیے کہ فقط جنگ و جہاد نہیں ہے دین مبین اسلام میں. دین کے ایک قانون کا نام صلح ہے. جنگ اگر ہے تو خاص شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے, اور وہ جنگ بھی اس لیے ہوتی ہے کہ انسانیت کے دشمن جو انسانیت کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اس انسانیت کو کس طریقے سے ان ظالموں سے, ان درندوں سے نجات دلایا جائے. لہذا جنگ ہے. پہلا مرحلہ جنگ نہیں ہے, مرحلہ اول میں یہ ہے کہ انسانیت کو راہ راست پر لے آیا جائے, انسانیت کو محفوظ کیا جائے. حتم حیات پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم میں ان دونوں چیزوں کا مشاہدہ کرتے ہیں. پیغمبر نے جب شرائط جنگ تھی تو جنگ کی, اور جب شرائط جنگ نہیں تھی تو متعدد صلح پیغمبر نے کی, متعدد صلح پیغمبر نے کی. حتیٰ آپ نے بعض جنگ احد اگر کیا, جنگ خیبر کیا, تو وہیں پر آپ نے قبیلہ بنی زمرہ, قبیلہ بنی اشجا اور مکے والوں سے صلح بھی کی. اب آپ یہاں آ کر کہیں گے کہ پیغمبر کے مزاج میں ڈفرینس ہو گیا, اس وقت پیغمبر جنگ طلب تھے اور اس وقت پیغمبر صلح طلب ہو گئے. نہیں, حالات ہیں, شرائط ہیں, مقصد جنگ کرنا نہیں ہے. جنگ ایک وسیلہ ہے. کس وسیلے سے؟ وسیلے کے ذریعے انسانیت کو محفوظ کیا جائے. لیکن اگر صلح کے ذریعے ایسا ہوتا ہے اور جنگ کے ذریعے وہ اثرات مترتب نہیں ہوتے, تو انسان اگر صلح کرتا ہے. بس اگر امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو بے آئینے آئینۂ سیرت پیغمبر میں دیکھنا ہو, تو جس طرح پیغمبر کی زندگی میں کبھی جنگ ہے کبھی صلح ہے خاص مواقع پر, اسی طرح امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں جنگ بھی ہے اور صلح بھی. یہ دو مقدمات آپ کی خدمت میں عرض کیے. اب ان ریزنس اور علل کو انشاءاللہ آئندہ جلسے میں بیان کریں گے کہ جن کی بنیاد پر اور جن چیزوں کو مد نظر رکھ کے امام کو اس حاکم باطل سے صلح کرنی پڑی, اور عرض کیا کہ یہ صلح کرنی پڑی, نہ یہ صلح کی. کیونکہ کبھی حالات اس طرح کے مہیا امت کرتی ہے. وہ انشاءاللہ آئندہ جلسے میں آپ کی خدمت میں بیان ہوں گے. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اگر کوئی سوال ہو یہاں تک تو
بسم اللہ الرحمن الرحیم. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، ہم میں جو بیمار ہوں انہیں شفاء کاملہ و عاجلہ عنایت فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، ہم میں جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، ہم میں جو مقروض ان کے قرض غیب سے ادا فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، معصوم ہمیں مولا، ہمیں اقوال معصومین و فرامین معصومین پہ عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، معبود اس ماہ مبارک میں ہماری عبادتوں کو، اطاعتوں کو شرف قبولیت عنایت فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، ہمیں جو اطباط عالیات کی زیارت کے مشتاق ہونے، اطباط عالیات کی زیارت نصیب فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، اطباط عالیات کی حفاظت فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، ہمیں امام حسن علیہ الصلاۃ والسلام کے کردار اور سیرت زندگی کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرما. بار الہ تجھے تیرے حق کا واسطہ، آل محمد کے حق کا واسطہ، معبود تجھے بی بی زینب سلام اللہ علیہ کا واسطہ، وارث عدل و انصاف امام زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.